Dear students, I am Israrul Haq, lecturer English, teaching you class 12th text Flamingo. And today we are going to start the new chapter, The Rat Trap, chapter number 4 of your textbook, page number 32. Come to page number 32 of your textbook, page 32-33, The Rat Trap. पहले हम ये देखें रैट ट्रैप। रैट ट्रैप का मतलब होता है कड़की यानी गगर छाल यथ कोशिश पोठस वनान छ गगर छाल यथ मज गगर रटने यवान छ। तो पहले हम ये देखते हैं हमारे ऑथर सेल्मा लेगलॉफ ये कौन हैं, क्या लिखती हैं, कहाँ से हैं, क्योंकि राइटर का कॉन्टेक्स्ट जानना बहुत ज़रूरी होता है, उसका बैकग्राउंड, उसी से हमें पूरा चैप्टर समझ आता है। 1858 बॉर्न एंड 1940 डाइड। तो 1858 में उनकी बर्थ हुई थी और 1940 में उनकी डेथ हो गई थी। वॉज अ स्वीडिश राइटर whose stories have been translated into many languages। तो हमने ये जाना कि जो सेल्मा लेगलॉफ जो हैं राइटर वॉज ए स्वीडिश राइटर। स्वीडन का जो एरिया है स्वीडन डेनमार्क और इन एरियाज़ को स्वीडन डेनमार्क वगैरह को स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ कहते हैं। ये नॉर्थ पोल के नज़दीक हैं, बहुत ठंडे एरियाज़ हैं, तो जहाँ में विंटर में टेम्परेचर 20-25 तक चला जाता है। तो वहाँ की रहने वाली हैं जिन्होंने बहुत सी ट्रांसलेशन की हैं और बहुत सी स्टोरीज़ भी लिखी हैं। A universal theme runs through all of them। जो भी वो लिखती हैं उनमें यूनिवर्सल थीम यानी पूरी दुनिया में मानने लायक बातें होती हैं, अच्छे जो थीम्स होती हैं, अच्छे आइडियाज़ होते हैं जिनका इंटरनेशनल लेवल पर वैल्यू है इंसान के लिए। A belief that the essential goodness in a human being can be awakened through understanding and love। जो उनकी ख़ास थीम है, उनकी हर किताब में नज़र आती है, वो क्या है? एसेंशियल गुडनेस इन ह्यूमन बीइंग। इंसान के अंदर जो अच्छाई का अंसर होता है, अच्छाई भी होती है, बुराई भी होती है, लेकिन अगर अच्छाई होती है कैन बी अवेकन्ड थ्रू, तो अच्छाई को जगाया जा सकता है, जुल्म से नहीं। एक बुरे इंसान को भी अच्छा बनाया जा सकता है, ज़्यादती से नहीं, जुल्म से नहीं, मारदार से नहीं, थ्रू अंडरस्टैंडिंग एंड लव, उसको समझाने से और मोहब्बत से, अच्छे सलूक से। दिस स्टोरी इज़ सेट अमिडेस्ट टू द माइंड्स ऑफ स्वीडन। ये जो स्टोरी है, तो ये स्टोरी, इसका बैकग्राउंड कहाँ है? इज़ सेट अमिडेस्ट द माइंड्स ऑफ स्वीडन। स्वीडन के एरिया में, माइनिंग के एरिया में, वो इलाके जहाँ पर माइनिंग की जाती है, ज़मीन से मेटल्स निकाली जाती हैं, पत्थर निकाले जाते हैं, उन एरियाज़ में इसकी बुनियाद बनाई गई है। रिच इन आयरन ओर। तो ये एरिया जो स्वीडन का है दैट इज़ रिच इन आयरन ओर, वहाँ पर खाम लोहा निकाला जाता है ज़मीन के अंदर से। विच फिगर लार्ज इन द हिस्ट्री एंड लेजेंड्स ऑफ दैट कंट्री। तो ये चीज़ें वहाँ की जो कॉरीज हैं, जो कानें हैं आयरन की, वो बहुत सी कहानियों का बैकग्राउंड बनी है। लेजेंड्स दैट ऑफ दैट कंट्री। लेजेंड्स यानी उस मुल्क के जो बहादरी के कारनामे हैं, जो अच्छी कहानियाँ हैं, उनमें उनका जिक्र होता है इस लोहे का। द स्टोरी इज टोल्ड समवॉट इन द मैनर ऑफ ए फेरी टेल। तो ये कहानी जो है ये एक फेरी टेल की तरह है, यानी राइटर का जो स्टाइल है इट इज़ लाइक ए फेरी टेल। तो बिल्कुल जैसे परियों की कोई कहानी लगती है ये, हालांकि ये ओरिजिनल ज़िंदगी की कहानी है। तो हम देखते हैं यहाँ पर कुछ एक्सप्रेशंस हैं। नोटिस दीज एक्सप्रेशंस इन द टेक्स्ट इन्फर देयर मीनिंग फ्रॉम द कंटेक्स्ट। तो हम देखते हैं टेक्स्ट में जो ये एक्सप्रेशंस हैं, जो फ्रेजेस हैं, इनका स्पेशल मीनिंग होता है, वो हम बाद में जानेंगे। कि बॉडी एंड सोल टुगेदर, मतलब ये कि पूरी तरह आपका माइंड और बॉडी जब एक ही, ये इंसान में बॉडी तो दिमाग बिल्कुल इकसी अंदस कुन जहन आस तो हूँ, जिसम तैस तैयार, दिमाग तैस तैयार, दैन यू कैन से कि बॉडी एंड सोल टुगेदर। दैन वी हैव हंगर ग्लीम्ड इन हिज आइज, यानी अछन मज़े अथ इवान बच, यानी वारिया काल पे इंसान फाकई अछो सत अथ इवान। दैन प्लॉट्स अलॉन्ग द रोड, प्लॉट्स गो
ییٚلہِ اِنسان تکلیٖفَس منٛز آسہِ دُکھ دٲدِس منٛز آسہِ فاقے آسہِ تہٕ پَتہٕ چھُ کھکھرِ پَکان پٔکِتھ چھُنہٕ ہٮ۪کان زنٛگ چھُ کھکھرِ پَکناوان دیٹ اِز پٕلاڈِنٛگ. اینڈ دین وی ہیو unwanted joy. unwanted joy. تو اس کا آگے ہمیں میننگ پتہ لگے گا کیا اس کا اصل مطلب ہے، کنٹیکسٹ میں اس کا کیا یوز کیا گیا ہے. impenetrable prison. impenetrable prison. prison تو جیل کو کہتے ہیں. impenetrable جس کے اندر آدمی نہ جا سکے. penetrable مطلب جس کے اندر جا سکے آدمی، یَتھ منٛز اِنسان أژِتھ ہیٚکہِ. impenetrable یَتھ اندر اژنَس کُنہِ اندٕ کانٛہہ وار آسہِ نہٕ کینٛہہ. that is impenetrable. Then we have nodded a haughty consent. nodded a haughty. nodded گو کل سۭتۍ ہاوُن، سر سے دکھانا انکار یا اقرار. haughty consent. consent کا مطلب ہے اقرار کرنا، آنکار کرنا، دکھانا صحیح چھُ. nodded a haughty. haughty گو بڑٕ سختی سان، شرارت سان، یعنی اجازت دیُن مگر شرارت سان. then we have here eased his way. eased his way گو ease مطلب گو آسان کرُن. eased his way اپنا راستہ آسان کرنا، سہل بناوٕنۍ پنٕنۍ مشکل وتھ. then we have fallen into a line of thought. fall into a line of thought مثال سوچن سمجھن، عقل مند بنن، عقل سے کام لینا. then we have things have gone downhill. مطلب کانٛہہ چیٖز کانٛہہ مسلہٕ خراب گژھُن دیٹ از ڈاوُن ہِل. ڈاوُن ہِل گوٚو پہاڑ بۄن وسُن، پہاڑس بۄن وسُن. اپ ہِل وَنو ہیوٚر کھسُن. تہٕ ییٚتہِ چھُ بُنیٲدی تھِنٛگس ہیو گان ڈاوُن ہِل مطلب گوٚو خراب گژھُن، کانٛہہ چیٖز کانٛہہ مسلہٕ خراب گژھُن. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس here this is our start. now go to the start the story. once upon a time there was a man who went around selling small rat traps of wire. once upon a time there was a man. ایک زمانہ تھا اسکینڈینیوین کنٹری سویڈن میں، تتہِ اوس مُچُکُس تام انسان who went around selling. سُہ اوس اورٕ یورٕ پھیران. selling کٕنان اوس. sell گوٚو کٕنُن، bought گوٚو ہیوٚن، buy bought bought. sell sold sold. small rat traps of wire. تارِ ہٕنٛدۍ، wire گوٚو تار، تارِ ہٕنٛدۍ بنٲومٕتۍ گگر ژھل اوس سُہ کٕنان. ٹھیک ہے، وہ چوہے دانیاں چوہے مار جو ہوتی ہے لکڑی کی اس کو بیچتا تھا، سُہ اوس یِمے کٕنان. he made them himself. پانے اوس سُہ یِم بناوان گگر ژھل. himself at odd moments. مشکل حالات، مشکل وقتن منٛز. odd moments. odd moments ییٚلہِ أمۍ سٕنٛدِ زندگی منٛز پتہٕ خراب حالات ٲسۍ چلان، پونٛسہٕ اوسُے نہٕ کینٛہہ، کچھ بھی نہیں تھا، ییٚلہِ نہٕ أمِس کٕہٕنۍ کٲم بنے تہٕ أمۍ کوٚر یہِ کٲم، سُہ روٗد یہِ بِزنس. from the material he got by begging in the stores. تہٕ یہِ کَتہِ اوس اَنان یِم تار وار گژھان یِمن شِستر سٹورن منٛز، کیازکہِ تۄہہِ پوٚرُو برونٛٹھے کہِ یہِ اوس ماینِنٛگ ہُنٛد علاقہٕ، شِستر علاقہٕ، شِستر دُکان آسہٕ کٲفی، زٔمیٖن تل ٲسۍ یِم شِستر کڑان بناوان تیار کران. تہٕ یہِ اوس یِمن سٹورن منٛز گژھان، شِستر سٹورن منٛز تتہِ آنا تار بِچھِتھ کٲشِر پٲٹھۍ. مانگ کے لاتا تھا، پیسوں سے نہیں لاتا تھا کیونکہ غریب آدمی تھا. اور ایٹ دا بگ فارمز، یا جو بڑے بڑے زمیندار لوگ تھے ان کے پاس جاتا تھا اور تمن کباڑ تہندس گرس منٛز ژھۄٹھ وۄٹھ کینٛہہ روٗدمُت آسہِ شِستر تار وار تِم اوس جمع کران، پتہٕ اوس یِمن یہِ گگر ژھل بناوان. بٹ ایون سو دا بزنس واز ناٹ اسپیشلی پروفیٹیبل. مگر اتنی محنت کرنے کے باوجود بھی اس کا جو بزنس تھا اٹ واز ناٹ پروفیٹیبل اسپیشلی، اس میں کچھ خاص پروفٹ نہیں تھا. سو پروفٹ گو ناؤن، پروفیٹیبل بنیو ایڈجیکٹو. So he had to resort to both begging. لہذا یہ دونوں کام کرتا تھا. resort to both begging، یہ اس بچھان تھے، بھیک بھی مانگتا تھا، and petty thievery to keep. اس کے علاوہ چوری بھی کرتا تھا. thievery مطلب چوری کرنا، to keep body and soul together، تاکہ سو گژھِ نہٕ مرُن کہ body and soul together. مطلب یہاں پر کیا ہے، یعنی جب آدمی مرتا ہے تو اس کا سول مطلب روح چھُ باڈی منٛز الگ نیران، تو یعنی پنن باڈی بچاؤ خاطر، پنن زو بچاؤ موجود، اپنی جان بچانے کے لیے وہ یہ دونوں کام کرتا تھا. بھیک بھی مانگتا تھا، ریٹ ریپ بھی بیچتا تھا اور چوری بھی کرتا تھا. ایون سو ہز کلوتھس ویر ان ریگس. اور پھر بھی اس کے جو کپڑے تھے وہ سب پھٹے پرانے تھے. ٹوٹل ریگس مطلب گئی جند ٲسۍ بنیامٕتۍ ژھِنمٕتۍ پلو. ہز چیٖکس ویر سنکن. أمۍ سٕنٛدۍ یِم گلہٕ آسہٕ بٕتھِس، بُتھ اوس سُہ اوس اُرِ ژامُت کٲشِر پٲٹھۍ، ہوٚکھمُت، أڑجہِ درٛامژٕ. اینڈ دیٹ از سنکن، سنک، سینک سنک ہے تو سنکن ایڈجیکٹو یوز ہے، اندر کُن ژامُت. اینڈ ہنگر گلیمڈ ان ہز آئیز. تو بۄچھِ ٲسۍ أمۍ سٕنٛدیو أچھو منٛز. گلیمڈ گوٚو چمکُن، ہنگر گئی بۄچھ. تو بھوک اس کی آنکھوں میں نظر آتی تھی، یعنی اتنا وہ
غریب تھا، اتنا برا حال تھا اس کا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، دا ویڈیو لیکچر از گوئنگ لانگر ٹو بی اپلوڈیڈ. تو ہم یہاں پر آج کلوز کرتے ہیں، لیکن پڑھتے وقت اپنی کتاب سامنے رکھیے، ٹیکسٹ سامنے رکھیے، اوپن اٹ ایج پیج نمبر 32، اور اس کو پڑھیے، لیکچر سنیے، پھر ٹیکسٹ پڑھیے، ڈیفیکلٹ ورڈز کا میننگ لکھیے.